पार्ट नंबर 35। पेशकश मीर कारवान। वो सियासतदान है, असेंबली का मेंबर है, उसका भी असर रसूख है, इसके अलावा वो गुंडा भी है। ऐसे लोग आसानी से अपनी शिकस्त नहीं मानते। उसने एक और चाल चली। कैसी चाल? सोनिया के खामोश होने पर मैंने सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। चंद महीने पहले वो एक बार फिर शोभा के फ्लैट पर आया तो यकसर बदला हुआ था। उसके साथ 2 औरतें भी थीं। देशमुख शोभा के लिए बहुत सारे तोहफे लेकर आया था और इन तोहफे में ज्वेलरी का एक कीमती सेट भी था। उसे बातों ही बातों में शोभा को शादी की पेशकश की। वो एकदम भड़क उठी और उन्हें जलील करके घर से निकाल दिया। देशमुख ने उसे सोचने के लिए 1 महीने का वक्त दिया और साथ ही ये की धमकी भी दी कि अगर उसने गलत फैसला किया तो उसे संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। इस बात को 3 महीने गुजर चुके हैं और इस दौरान में देशमुख खुद तो उसके फ्लैट पर नहीं आया, लेकिन वो बार बार फोन करता रहा। 15 दिन पहले उसने फोन पर आखिरी मर्तबा धमकी दी थी कि अगर शोभा ने जवाब नहीं दिया तो वो इसे अपने आदमियों के जरिए उठवा लेगा और जब तक कोई इसकी मदद को आएगा उस वक्त तक वो शोभा के साथ बहुत कुछ कर चुका होगा। मैं शोभा को बहुत अच्छी तरह समझ चुकी हूँ। वो बहुत शरीफ औरत है, खूबसूरत है, उम्र भी ज्यादा नहीं है, धर्म के मामले में इतने कट्टर भी नहीं है। उसे दूसरी शादी करने में कोई एतराज नहीं, लेकिन देशमुख जैसे शख्स से शादी का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये वो आदमी है जो कपड़ों की तरह औरतें बदलता है। ऐसे लोग शादी का मफहूम नहीं समझते। शोभा जानती है कि वो उसे शादी का चकमा क्यों दे रहा है। उसकी नजरें दरअसल शोभा की जायदाद, खसूसन उस प्लाट पर हैं। शोभा के हुस्न को देखकर उसकी आंखों में हवस की चमक जाग उठती है, लेकिन मैं जानती हूँ शोभा से उसका दिल बहुत जल्द भर जाएगा और इस दौरान में जब वो धोखे से या धौंस धमकियों से शोभा की जायदाद पर काबिज हो जाएगा तो उसे उठाकर सड़क पर फेंक देगा। देशमुख से बचने के लिए ही शोभा चोरी छुपे यहाँ आती है। कल गेस्ट हाउस या रेस्टोरेंट की बात हुई थी। इस मामले में वो अब भी बहुत संजीदा है और उसका ख्याल है कि जयपुर की जायदाद फरोख्त करने के लिए भी तुम्हारे दोस्त ठाकर से मदद लेगी। शोभा समझती है कि यहाँ वो महफूज रहेगी। जयपुर में वो किसी को हवा भी नहीं लगने देगी कि कहाँ गई है। ये उसकी हाम ख्याली है कि यहाँ देशमुख के शर से वो महफूज रहेगी। मैंने सोनिया के खामोश होने पर कहा, दारा को शायद तुम भूल चुकी हो। इस गंदी फितरत के लोग ना तो खुद चैन से बैठते हैं ना दूसरों को बैठने देते हैं। दारा ने हमें कितना परेशान किया था, दुनिया के एक सिरे से दूसरे सिरे तक। उसने कहीं भी हमें चैन से नहीं बैठने दिया। लेकिन बहरहाल शोभा अगर ये समझती है कि वो यहाँ महफूज रहेगी तो मैं उसके लिए दिल में कोई वसवसा नहीं डालना चाहता। मैं ठाकर से कह दूंगा, वो उसकी हर मुमकिन मदद करेगा। लेकिन मेरे ख्याल में शोभा अगर जयपुर में ही रहे तो ठाकर बेहतर तौर पर उसकी मदद कर सकेगा। मेरे ख्याल में ऐसा मुमकिन नहीं है, सोनिया ने जवाब दिया। वो देशमुख से खौफजदा है। एक अकेली औरत उस जैसे लोगों के खिलाफ कर भी कह सकती है। जयपुर में रहते हुए उसे ठाकर का सहारा तो बहुत होगा और वो अपने पति के दोस्त राजा से भी मदद ले सकती है। लेकिन बात तो वही है, जब तक कोई उसकी मदद को आएगा शोभा का काम हो चुका होगा। इसलिए वो उससे इतना दूर जाना चाहती है कि देशमुख की नजर उस तक ना पहुंच सके। उसने शायद बहुत पहले से ये फैसला कर लिया था। वो यहाँ चोरी छुपे आई है। उसकी कॉफी हाउस के मैनेजर को भी मालूम नहीं कि वो कहाँ है। हो सकता है शोभा ये सोच कर ही यहाँ आई हो कि सूरत हाल का जायजा लेकर कोई फैसला करेगी, और कल उसने तुम्हारे सामने इसका तस्करा भी कर दिया और तुमने कारोबारी हवाले से अपनी राय भी दे दी और ठाकर के तावन और इमदाद की उम्मीद भी दिला दी। लेकिन असल बात वही है जो मैंने बताई है। वो देशमुख की नजरों से दूर रहना चाहती है। लेकिन उसने शायद ये नहीं सोचा होगा, इस दुनिया में तो कदम कदम पर देशमुख जैसे लोग हैं जो उसका जीना हराम कर देंगे। मैंने कहा, औरत खूबसूरत हो, जवान हो, अकेली हो
اور اس کے پاس بے حساب دولت بھی موجود ہو تو ہوس کے پجاری مردار اور گدو کی طرح اس کے آس پاس منڈلانے لگتے ہیں۔ ایک بات کہوں؟ سونیا نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ بولو۔ میں نے کہا، تمہارے لیے اب کوئی مسئلہ باقی نہیں رہا، تم یہاں کیوں نہیں رہ جاتے؟ سونیا نے کہا، شوبھا کو بھی ڈھارس رہے گی اور نہیں سونیا، میں نے اسے بات پوری کرنے کا موقع نہیں دیا، میں زیادہ عرصہ یہاں نہیں رہ سکوں گا، فی الحال تو یہیں ہونا۔ سونیا نے کہا، ٹھیک ہے، ہم پھر کسی وقت بات کریں گے، ہو سکتا ہے صورتحال کو دیکھتے ہوئے تم اپنا خیال ہی بدل لو۔ اس وقت تو مجھے نیند آ رہی ہے، میں نے کہا، 2 بج رہے ہیں رات کے، بہتر ہوگا تم بھی جا کر سو جاؤ، صبح بات کریں گے۔ اور مجھے یہ جان کر بڑی حیرت ہوئی کہ سونیا بغیر کسی حیل و حجت کے بستر سے اٹھ کر شوبھا والے کمرے میں چلی گئی۔ وہ اپنا بستر گزشتہ رات ہی اس کمرے میں لے گئی تھی۔ میں نے بستر پر لیٹ کر کمبل اوڑھ لیا، کچھ دیر تک شوبھا کے بارے میں سوچتا رہا اور پھر میری آنکھیں بند ہونے لگی۔ رات دیر سے سونے کے باوجود میری صبح سویرے ہی کھل گئی تھی۔ اس وقت 6 بج رہے تھے۔ میں بستر سے نکلا اور کاٹیج کے دروازہ کھول کر باہر نکل آیا۔ کچھ دیر تک ادھر ادھر ٹہلتا رہا، پھر ایک جگہ پر بیٹھ کر سانس کی مشق کرنے لگا۔ میں نے اس وقت بھی بیٹھنے کے لیے پدم یا کمل آسن اختیار کیا تھا۔ یوگا کی لاتعداد مشقوں میں سے یہ آسن اختیار کیا جا سکتا ہے۔ جیسے ہی سورج طلوع ہوا، میں اپنی مشق ختم کر کے کاٹیج کی طرف واپس آ گیا۔ واپسی پر میں بڑے بڑے پتھروں کی آڑ میں غیر ملکی سیاحوں کے خیمے کے قریب سے گزرا تھا۔ خیمہ چاروں طرف سے بند تھا اور اندر خاموشی تھی۔ ظاہر ہے وہ لوگ سلیپنگ بیگز میں دبے گہری نیند سو رہے ہوں گے۔ ٹھیک 7 بجے یوگی دیراج آ گیا۔ وہ شوبھا کو اس کے کمرے میں مشق کرواتا رہا، لیکن میں اس کے سامنے نہیں آیا۔ وہ اپنے کمرے میں بیڈ کی پشت سے ٹیک لگائے بیٹھا چائے پیتا رہا۔ سونیا بھی میرے سامنے بیٹھے چائے کی چسکیاں لے رہی تھی۔ شوبھا سے میری ملاقات ناشتے پر ہی ہوئی تھی، لیکن اس وقت بھی کوئی بات نہیں ہوئی۔ میں نے بھی اس سے کوئی بات نہیں کی، اور میرا خیال تھا کہ سونیا نے رات کو مجھ سے جو باتیں کی تھی، شوبھا سے ابھی تک ان کا کوئی تذکرہ نہیں کیا تھا۔ ہم ابھی ناشتہ ہی کر رہے تھے کہ گٹار کی آواز سنائی دینے لگی۔ اس کے ساتھ ہی میرے ذہن میں ان غیر ملکی ٹورسٹوں کا خیال آ گیا۔ کل جب وہ لوگ یہاں آئے تھے تو کسی ایک کے پاس میں نے ایک گٹار بھی دیکھا تھا، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد ہی فضا میں ایک ناگوار سی بو محسوس کر کے میں چونک گیا۔ یہ بو میرے لیے اجنبی نہیں تھی۔ سونیا اور شوبھا نے بھی یہ بو محسوس کر لی۔ شوبھا تو ناگوار سے انداز میں اپنے نتنے سکیڑنے لگی۔ یہ بو کیسی ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ ہمارے پڑوس میں جو لوگ آ کر آباد ہوئے ہیں وہ دم مار رہے ہیں، میں یہ کہتے ہوئے اٹھ گیا۔ شوبھا شاید میری بات کا مطلب نہیں سمجھی تھی، لیکن سونیا کے ہونٹوں پر خفیف سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ میں کاٹیج سے باہر آ گیا اور نتنے پھلا کر فضا میں کچھ سونگنے کی کوشش کرنے لگا، اور پھر ٹہلنے والے انداز میں ان بڑے بڑے پتھروں کی طرف چلنے لگا جن کی دوسری طرف ان غیر ملکیوں کا خیمہ نصب تھا۔ میرا اندازہ درست نکلا۔ ان کا داڑھی والا ایک ساتھی ایک پتھر پر بیٹھا گٹار بجا رہا تھا، اور باقی چاروں خیمے کے سامنے زمین پر ایک دائرے کی صورت میں بیٹھے چرس پی رہے تھے۔ نکر والی لڑکی کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی چلم تھی جس میں تمباکو کے ساتھ ساتھ چرس بھی بھری ہوئی تھی۔ اس کے نیچے ایک باریک کپڑا لٹکا ہوا تھا۔ لڑکی نے چلم کو دونوں ہاتھوں میں محسوس انداز میں پکڑ کر نچلا حصہ ہونٹوں سے لگایا اور پھیپھڑوں کی پوری قوت سے سانس کو اندر کھینچنے لگی۔ ایک بھرپور کش لگانے کے بعد اس نے چلم اپنے ایک ساتھی کی طرف بڑھا دی اور نڈال ہو کر زمین بوس ہو گئی۔ اس کی آنکھوں سے پانی بہہ نکلا تھا۔ وہ زمین پر بے سد سی ہو کر گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ وہ باری باری کش لگاتے رہے، اور پھر میں پتھر کی آڑ میں کھڑا تھا، اس لیے وہ مجھے ابھی تک نہیں دیکھ سکے تھے۔ میں جب ان کے سامنے آیا تو اس وقت سلفی دوسری لڑکی کے پاس تھی۔ انہوں نے مجھے دیکھ لیا، لیکن ان میں سے کسی کے چہرے پر پریشانی کے آثار نہیں تھے۔ دوسری لڑکی نے چلم دکھا کر مجھے بھی دعوت دی۔
میں ان کے قریب ایک پتھر پر بیٹھ گیا اور باری باری ان سب کی شکلیں دیکھنے لگا۔ یہ منظر میرے لیے اجنبی نہیں تھا۔ تھائی لینڈ میں، خصوصاً بینکاک میں، قدم قدم پر ایسے مناظر دیکھنے کو ملتے تھے۔ امریکی اور یورپین ہپی محض منشیات کی طلب میں دنیا بھر میں آوارہ گردی کرتے پھرتے ہیں۔ یہ زیادہ تر ان ممالک کا رخ کرتے ہیں جہاں چرس اور ہیروئن جیسی منشیات آسانی سے دستیاب ہو جاتی ہیں۔ ان لوگوں کا تعلق بھی اسی قبیل سے تھا۔ ان میں سے ایک لڑکی اور ایک لڑکے کا تعلق لندن سے تھا، جبکہ باقی تینوں فرانس کے رہنے والے تھے۔ سفر کے دوران میں ہی یہ لوگ آپس میں مل گئے تھے اور اس طرح باجماعت آوارہ گردی کر رہے تھے۔ منشیات کی طلب انہیں ہندوستان لے آئی تھی۔ ہندوستان میں انہوں نے اپنا سفر بمبئی سے شروع کیا تھا اور کل شام یہاں پہنچے تھے۔ ان کا ارادہ ہماچل پردیش کی طرف جانے کا تھا، جہاں بقول ان کے دنیا کی بہترین چرس ملتی تھی۔ میں بھی ایک عرصے سے ہندوستان میں رہ رہا تھا، لیکن یہاں منشیات کے حوالے سے میری معلومات صفر کے برابر تھی۔ لیکن ان ہپیوں کو ایک ایک بات کا علم تھا۔ انہیں پتا تھا کہ پوست کی کاشت کن علاقوں میں ہوتی تھی اور سب سے اچھی چرس یا ہیروئن کہاں مل سکتی تھی۔ ان کے کہنے کے مطابق پوست جتنی زیادہ بلندی پر کاشت ہوگی، چرس اور ہیروئن کی کوالٹی اتنی ہی بہتر ہوگی، اور یہ لوگ چرس اور ہیروئن کی اعلیٰ کوالٹی سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہماچل پردیش کی طرف جا رہے تھے۔ وہاں چرس کی خرید و فروخت اور اس کے استعمال پر کوئی پابندی بھی نہیں تھی۔ چرس یا ہیروئن کسی بھی دکان یا ڈھابے سے بغیر کسی دشواری کے خریدی جا سکتی تھی۔ ہم جیسے لوگ جب سفر پر نکلتے ہیں تو سب سے بڑی پریشانی زیادہ راہ کی ہوتی ہے۔ ہمیں 100 بار سوچنا پڑتا ہے کہ سفر کے دوران میں ہم کھائیں گے کہاں سے، ٹھہریں گے کہاں، اور دوسرے اخراجات کیسے پورے ہوں گے۔ لیکن یورپین ہپیوں کو ایسی کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ وہ اپنا بینک ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ ہپیوں کے ہر گروپ میں کوئی نہ کوئی خوبصورت اور جوان لڑکی ضرور ہوتی ہے، اور یہی خوبصورت لڑکی ان کے لیے ہر بیئر چیک کی حیثیت رکھتی ہے، جسے جب دل چاہا اور جہاں چاہا کیش کروا لیا جاتا ہے۔ اس طرح ان کے اخراجات پورے ہوتے رہتے ہیں۔ اس گروپ کے ساتھ بھی 2 لڑکیاں تھیں، دونوں جوان اور حسین تھیں، اس لیے ان لوگوں کو اخراجات کی بھی کوئی پریشانی نہیں تھی۔ میں تقریباً 1 گھنٹے تک ان کے پاس بیٹھا۔ اس گروپ کے ساتھ بھی 2 لڑکیاں تھیں، دونوں جوان اور حسین تھی، اس لیے ان لوگوں کو اخراجات کی بھی کوئی پریشانی نہیں تھی۔ میں تقریباً 1 گھنٹے تک ان کے پاس بیٹھا، گپ شپ کرتا رہا۔ انہوں نے ابھی تک ناشتہ نہیں کیا تھا، چائے کا ایک گھونٹ تک نہیں پیا تھا، لیکن چرس کا زہر بے دھڑک اپنے پھیپھڑوں میں اتار رہے تھے۔ سلفی کے کش لگانے کے بعد اب انہوں نے چرس برے سگریٹ سلگا لیے تھے اور ادھر ادھر بیٹھے کش لگا رہے تھے۔ اس دوران میں نکر والی وہ لڑکی اپنی جگہ سے اٹھ کر میرے قریب آ گئی۔ اس نے اپنی شرٹ کا ایک اور بٹن کھول لیا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے میری طرف جھکنے لگی۔ اس نے انگلیوں میں دبا ہوا سگریٹ بھی میری طرف بڑھا دیا۔ میں ایک جھٹکے سے اٹھ گیا اور تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے کاٹیج کی طرف واپس آ گیا۔ سونیا اور شوبھا کاٹیج کے سامنے کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک خالی کرسی میرے لیے بھی رکھی ہوئی تھی۔ ناشتے کے دوران ہم نے چائے نہیں پی تھی۔ سونیا کاٹیج میں جا کر چائے بنا لائی اور چائے پیتے ہوئے میں انہیں ان غیر ملکی ٹورسٹ کے بارے میں بتانے لگا۔ انہی باتوں کے دوران میں سونیا نے رات والی گفتگو کا ذکر چھیڑ دیا۔ اس طرح مجھے شوبھا کے بارے میں اس سے براہ راست بات کرنے کا موقع مل گیا۔ میں نے صرف ایک سوال کیا تھا اور شوبھا پلٹ پڑی تھی۔ وہ رکے بغیر اپنے بارے میں سب کچھ بتاتی چلے گی۔ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ اس طرح دیش مکھ کی شرط سے آپ محفوظ رہ سکیں گی؟ میں نے اس کے خاموش ہونے پر کہا۔ شاید ایسا نہ ہو، شوبھا نے جواب دیا، لیکن میرے غائب رہنے سے اتنا فائدہ تو ضرور ہوگا کہ وہ شیطان مجھے بھلا دے گا، اور عرصے بعد جب کبھی ہمارا آمنا سامنا ہو سکتا ہے۔ دیشمکھ جیسے بد کردار لوگ کبھی بھی دولت کو اور خوبصورت عورت کو نہیں بولتے۔ میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، لیکن بہرحال اگر آپ اس میں اپنا کوئی مفاد سمجھتی ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔
मैं आज ही ठाकर से फोन पर बात करके उसे यहाँ बुलवा लेता हूँ, वो आपको बेहतर मशवरा दे सकता है। ठीक है, तुम ठाकर को यहाँ बुलवा लो, मैं इससे बात करूंगी, शोभा ने कहा, गोया वो जयपुर में अपनी जायदाद बेचने और यहाँ ऋषिकेश में सेटल होने का फैसला कर चुकी थी। इस दौरान में सोनिया सौदा सलफ लेने के लिए बाजार चलेगी। उसने मुझे भी अपने साथ आने को कहा था, लेकिन इस वक्त मेरा कहीं जाने का मूड नहीं था। मैं वहीं बैठा शोभा से बातें करता रहा और फिर शोभा भी उठकर कॉटेज में चली गई। थोड़ी ही देर बाद वही निक्कर और ओपन शर्ट वाली हिप्पी लड़की आ गई और निहायत बेतकल्लुफी से सामने वाली कुर्सी पर बैठ गई। वो काफी देर तक बैठी बातें करती रही और फिर मैंने उसे भगा दिया। मैं कुर्सी से उठना चाहता था कि शोभा कॉटेज से बाहर आ गई। उसे देखे बगैर, उसे देखकर मैं चौंक के बगैर न रह सका। वो नहा कर आई थी, कपड़े भी बदल लिए थे, वही सफेद साड़ी और सफेद ब्लाउज। साड़ी का पल्लू नीचे लटका हुआ था और सर के बाल उसने तौलिए में लपेट रखे थे। मैं गहरी नजरों से उसकी तरफ देख रहा था और सच्ची बात तो यह है कि उसे इस तरह बगौर देखने का पहली मर्तबा मौका मिला था। वो बेवा जरूर थी, लेकिन इतनी ज्यादा उम्र की नहीं थी और उसके हसीन होने में भी कोई शुबा नहीं था। लांबा कद, गुदास बदन, बादाम जैसी मोटी मोटी स्याह आंखें, गुलाब की पत्तियों जैसे सुर्ख होंठ, लंबे स्याह बाल और बदन की रंगत ऐसी जैसे मैदे में गुलाबी रंग घोलकर बनाया गया हो। अब ये बात मेरी समझ में आ गई थी कि कम वक्त देशमुख पंजे झाड़कर इसके पीछे क्यों पड़ गया था। और भी बहुत सारे लोग होंगे जो उसे देखकर ठंडे सांस भरते होंगे, हो सकता है कुछ ने मुहज़्ज़बाना अंदाज में अपने दिल की बात भी कह दी हो, लेकिन इनकार सुनकर दोबारा कुछ कहने की हिम्मत ना हुई हो। ये हिम्मत देशमुख में पैदा हुई थी और वो उसके दर पे हो गया था। उसकी एक वजह यह भी थी कि शोभा के हुस्न और शबाब के साथ दौलत भी उसके पास थी। देशमुख सियासतदान था, उसके बारे में हर शख्स कुछ ना कुछ तो जरूर जानता था। शोभा भी जानती होगी, और जब उसने गवाले के जरिए उसके प्लॉट पर कब्जा करने की कोशिश की थी तो शोभा को तजर्बा हो गया था कि वो किस किस्म का आदमी है, और अब वो उसे छुपने की कोशिश कर रही थी। क्या देख रहे हो? शोभा ने मुझे अपनी तरफ घूरते हुए कहा। वो कुछ नहीं, मैं गड़बड़ा सा गया। शोभा ने जिरा नहीं की और कुर्सी उठाकर धूप में बैठ गई। उस वक्त अगरचे 11 बज चुके थे, लेकिन नरम धूप बहुत भली और खुशगवार लग रही थी। मैं एक पत्थर पर बैठ गया और उसकी तरफ देखता रहा। अभी ज्यादा देर नहीं गुजरी थी कि मैं इन हिप्पियों को पत्थरों की आड़ से बरामद होते देखकर चौंक गया। उन्होंने अपने अपने बैग कंधों पर लाद रखे थे। करीब से गुजरते हुए वो चंद लम्हों को रुक गए। क्लीन शेव वाले ने बताया कि वो शिमला जा रहे हैं, वहां से धर्मशाला की तरफ निकल जाएंगे। शाम की चाय मैंने सोनिया और शोभा के साथ पी और फिर मैं भी बाजार की तरफ निकल गया। बाजार में कई पब्लिक फोन शॉप्स थी। मैं एक दुकान पर रुक गया। दुकान क्या थी? सड़क के मोड़ पर लकड़ी का एक बड़ा सा कैबिन था। वहां एक लंबी सी मेज थी जिस पर 3 टेलीफोन सेट रखे हुए थे। उसके सामने एक लंबी सी बेंच बिछी हुई थी। दूसरी तरफ एक कुर्सी थी जिस पर उस फोन शॉप का मालिक बैठा हुआ था। उस कैबिन में एक तरफ बूथ भी बना हुआ था और उसमें भी दीवार के साथ एक टेलीफोन सेट लगा हुआ था। इस बूथ में एक आदमी खड़ा फोन पर बात कर सकता था। मेज पर राइटिंग पैड और बॉल पॉइंट भी रखा हुआ था। मैंने ठाकर का नंबर लिखकर पैड कुर्सी पर बैठे हुए आदमी की तरफ बढ़ा दिया। जयपुर का नंबर है। लाइन मिलने में कितनी देर लगेगी? लाइन तो 1 सेकंड में मिल जाएगी, मगर 50 रुपए होंगे, उसे नंबर देखते हुए कहा। कितने मिनट? मैंने सवालिया निगाहों से उसकी तरफ देखा। मिनट की कोई पाबंदी नहीं, आराम से बात कर लेना, उसने जवाब दिया। ठीक है, नंबर मिला दो, मैं इस फोन नंबर पर बात करूंगा। मैंने बोथ की तरफ इशारा कर दिया और जेब से 50 रुपए निकालकर उसके हवाले कर दिए। मुझे बड़ी हैरत हुई थी। ट्रंक कॉल सिर्फ 50 रुपए में और वक्त की कोई पाबंदी नहीं थी।
हालांकि ट्रंक कॉल्स में एक एक मिनट का हिसाब होता है और बड़ी महंगी कॉल्स होती हैं। ये सब करप्शन का कमाल था। पीसीओ और टेलीफोन एक्सचेंज वाले मिली भगत से ऐसे धंधे कर रहे थे कि इन लोगों की कारोबार को कोई पूछता भी नहीं था। उसे ठीक ही कहा था। लाइन मिलने में चंद सेकंड से ज्यादा नहीं लगे थे और फिर उसने मुझे बूथ की तरफ जाने का इशारा किया। मैंने बूथ में दाखिल होकर हुक पर टंगा हुआ रिसीवर उठा लिया। कॉल ठाकर ने ही रिसीव की थी। वो मेरी आवाज सुनते ही चहक उठा। मैं पहले तो ठाकर से हैरियत दरियाफ्त करता रहा, फिर जल्दी से असल मौजू पर आ गया और उसे शोभा के बारे में बता दिया। बेहतर होगा तुम 1-2 दिन के लिए यहाँ आ जाओ, तुम लोगों से मिलने की भी बहुत दिल चाहता है। मैंने कहा ठीक है, मैं रूपमती और बमला को लेकर 1-2 रोज में पहुंच रहा हूँ। वो दोनों भी तुम्हें बहुत याद करती हैं, बस तुम्हारे ही नाम की माला जपती रहती हैं। बमला तो हमें बहुत परेशान करती है कि हमने तुम्हें जाने ही क्यों दिया था। वो जब तुम्हारे बारे में सुनेगी तो बहुत खुश होगी। ओके, मैंने कहा, और मैं इंतजार करूंगा। मैंने उसे अपना पता समझा दिया और फोन बंद करके बोथ से बाहर आ गया। महाराज, आपको जब भी फोन करना हो यहाँ आ जाया करें। डोमेस्टिक कॉल 50 रुपए और इंटरनेशनल कॉल सिर्फ 100 रुपए। वक्त की कोई पाबंदी नहीं। अपने दोस्तों और घर वालों से जितनी देर चाहे बात करें। शुक्रिया महाराज। मैंने भी दोनों हाथ जोड़ दिए। जब भी कहीं कॉल करने की जरूरत पड़ी मैं यही आया करूंगा। फोन शॉप से निकलकर मैं कुछ देर बाजारों में घूमता रहा। फिर गौतम बोध के कॉटेज में आकर यहाँ लोग मुख्तलिफ मशकों में मशगूल थे। मैं भी इनमें शामिल हो गया। मशकों से फारिग होकर काफी देर गौतम बोझ से गपशप होती रही और फिर ये तय हुआ कि अगले रोज सुबह मुझे कुंडलिनी की रियाजत शुरू कर देनी चाहिए। उस रोज भी मैं रात 11 बजे के करीब अपने कॉटेज वापस आया था। शोभा सो चुकी थी, अलबत्ता सोनिया मेरे इंतजार में जाग रही थी। उसने खाने के लिए पूछा तो मैंने इनकार कर दिया, तबीयत नहीं जा रही थी। अगले रोज सुबह ही मैं गौतम बोझ के पास पहुंच गया। मेरे लिए एक अलग कैबिन नुमा कमरे का इंतजाम कर दिया गया था। असल जॉब शुरू करने से पहले मैंने सांस की 1-2 मशकें की और फिर पद्म आसन इख्तियार करके बैठ गया। इससे पहले गौतम बोझ ने मुझे बड़ी तफसील से बता दिया था कि रीढ़ की हड्डी के नीचे पोशीदा आतशी नागन या कुंडलिनी को किस तरह बेदार किया जा सकता है और पूरी रियाजत के दौरान में कैसे कैसे मरहले पेश आते हैं। गौतम बोझ के कहने के मुताबिक रियाजत पर अमल करते हुए एक खास अरसा गुजर जाने के बाद अचानक बिजली सी चमकती हुई दिखाई देती है और योग करने वाला इस रोशनी में नहा जाता है। उसके बाद एक ऐसा मरहला भी आता है कि योगी अपने आप को हवा में मोहल्लक महसूस करता है, जिसे जमीन से इसका कोई ताल्लुक ना रहा हो, और जब रियाजत से तवज्जो हटती है तो वो अपने आप को जमीन पर बैठे हुए पाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ अजीबो गरीब और नाकाबिले यकीन किस्म के वाकयात पेश आते रहते हैं और फिर वो मरहला भी आ जाता है जब रीढ़ की हड्डी के आखिरी सिरे से कोई चीज ऊपर की तरफ रेंगते हुए महसूस होने लगती है। यही कुंडलिनी या आतशी नागन या उस पुरस्कार कुव्वत की बेदारी का नुक्ता आगाज है। जैसे ही ये पुरस्कार कुव्वत बेदार होना शुरू होती है, इंसान के अंदर लाशौरी मुजाहमत भी शुरू हो जाती है। अरे छोड़ो, ये किस चक्कर में पड़ रहे हो? ये तो साधुओं के काम है। तुम तो अच्छे हाथ समझदार इंसान हो, ये काम तुम्हारे बस का नहीं। इस किस्म के लाशौरी ख्यालात हमला आवर होते रहते हैं और दरअसल यही वो वक्त होता है जब ज्यादा यकसोई और रियासत की जरूरत होती है। अदम तवज्जुही से सारा खेल बिगड़ सकता है। इसके बाद एक और मरहला आता है जब योग करने वाले को अपना जिस्म सिकुड़ता और सिमटता महसूस होता है, लेकिन दर हकीकत ऐसा नहीं होता। जिस्म में कोई तब्दीली नहीं होती। ये तो उस पुरस्कार कुव्वत का करिश्मा है जो रीढ़ की हड्डी में बदस्तूर ऊपर की तरफ सरायत करती हुई महसूस होती है। उसके साथ ही ऐसा महसूस होता है जैसे योगी रोशनी के समुद्र में गोताजन हो। पानी की तरह रोशनी की लहरों के थपेड़े लगने लगते हैं। योगी अपने आप को एक नई और पुरस्कार दुनिया में महसूस करता है जहाँ की हर चीज अनोखी है। रियाजत खत्म करने पर सब कुछ गायब हो जाता है,
لیکن ریاضت جب دوبارہ شروع کی جاتی ہے تو یوگی ایک بار پھر اسی پراسرار دنیا میں پہنچ جاتا ہے۔ اس کے بعد ایک اور مرحلہ آتا ہے جب یوگی اپنے آپ کو بالکل مفلوج اور بے دست و پا سمجھنے لگتا ہے، جیسے جسم میں جان نہ رہی ہو، لیکن رفتہ رفتہ یہ کیفیت ختم ہو جاتی ہے اور یوگی اپنے آپ کو ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ذہنی قوتیں وسعت اختیار کرنے لگتی ہیں اور ریڑھ کی ہڈی میں لہریں بدستور اوپر کی طرف رینگتے ہوئے محسوس ہوتی رہتی ہیں۔ اور پھر ایک اور نیا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ بھوک پیاس غائب ہو جاتی ہے، کسی سے بات کرنے کو دل نہیں چاہتا، بالکل الگ تھلگ رہنے کو دل چاہتا ہے، اور دل چاہتا ہے کہ اس پراسرار دنیا کی سیر کی جائے۔ بعض اوقات نیندیں اڑ جاتی ہیں اور بے چینی کسی کیفیت طاری رہنے لگتی ہے، لیکن چند روز بعد یہ کیفیت تو ختم ہو جاتی ہے، البتہ ایک نئی الجھن پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ مرحلہ بہت زیادہ کٹھن ہوتا ہے۔ ریاضت یا جاپ میں دل نہیں لگتا، خیالات کو یکسو کرنا بے حد کٹھن لگتا ہے، اور وہ کیفیت حاصل کرنے کے لیے بڑی محنت اور کوشش کرنی پڑتی ہے۔ اگر یوگی ہمت ہار جائے تو ساری محنت پر پانی پھر جاتا ہے، تاہم کوشش جاری رکھی جائے تو یکسوئی حاصل ہوتے ہی وہ پراسرار شکتی ریڑھ کی ہڈی کے نیچے ایک بار پھر اوپر کی طرف رینگتے ہوئے محسوس ہونے لگتی ہے۔ اس موقع پر کانوں میں عجیب خوفناک اور روح پرور آوازیں گونجنے لگتی ہیں، جیسے پہاڑ ٹوٹ رہے ہوں۔ جسم بڑھتا ہوا محسوس ہوتا ہے، حالانکہ جسم میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی۔ یوگی کو یوں لگتا ہے جیسے وہ کسی پراسرار قسم کے چکر میں پھنس گیا ہو اور اس چکر سے نکلنا اس کے بس میں نہ ہو۔ اب ایک نیا مرحلہ شروع ہو جاتا ہے۔ بھوک پیاس پھر سے غائب ہو جاتی ہے، نیند اڑ جاتی ہے، اور بستر پر لیٹنے کی صورت میں ریڑھ کی ہڈی میں کرنٹ سا محسوس ہوتا ہے۔ آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں اور چہرے سے وحشت سی برسنے لگتی ہے۔ اس دوران میں وہ پراسرار قوت بدستور اوپر کی طرف چڑھتے ہوئے محسوس ہوتی ہے، اور بعض اوقات سانپ کے پھنکارنے کی سی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ شاید اسی لیے اس پراسرار قوت کا نام کنڈلینی شکتی رکھا گیا ہے۔ اس پراسرار قوت کی حرکت روز بروز بڑھتی رہتی ہے، اور وہ ریڑھ کی ہڈی میں راستہ بناتے ہوئے دماغ کی طرف اپنا سفر جاری رکھتی ہے۔ اور پھر وہ آخری مرحلہ آتا ہے جب یوگی طرح طرح کے اندیشوں میں مبتلا ہو جاتا ہے اور خوف کے سائے اسے گھیرنے لگتے ہیں۔ چہرہ زرد، گال پچکے ہوئے اور جسم میں آگ سی لگتے ہوئے محسوس ہوتی ہے۔ یوگی برسوں کا بیمار نظر آتا ہے۔ اس دوران میں وہ پراسرار قوت بدستور اوپر کی طرف اپنا سفر جاری رکھتی ہے، اور جب یہ دل سے گزرتی ہے تو دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے۔ پھر یہ مرحلہ بھی گزر جاتا ہے۔ جسم کی توانائیاں آہستہ آہستہ بحال ہونے لگتی ہے۔ یہ پراسرار قوت جسم کے جس عضو سے گزرتی ہے اسے بیدار کرتی چلی جاتی ہے۔ جب یہ کنڈلینی یا پراسرار قوت دماغ میں پہنچتی ہے تو یوں لگتا ہے جیسے پورا وجود روشنی میں نہا گیا ہو، اور یوگی اپنے آپ کو نیا انسان محسوس کرنے لگتا ہے۔ اس کے اندر وہ قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں جس کا عام آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ گورو کی رہنمائی کے بغیر اس طرح کے جاپ خطرناک بھی ثابت ہو سکتے ہیں۔ گوتم بدھ کہہ رہا تھا، اس لیے جب بھی تم کوئی پریشانی یا غیر معمولی بات محسوس کرو مجھے بتا دینا۔ جاپ کے دوران میں خوراک کا بھی خیال رکھا جاتا ہے، وہ میں تمہیں ساتھ ساتھ بتاتا رہوں گا۔ اب تم شروع ہو جاؤ، ویسے مجھے وشواس ہے کہ تمہیں کوئی دشواری پیش نہیں آئے گی۔ گوتم بدھ اس کیبن نما کمرے سے نکل گیا۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور تپسیا شروع کر دی۔ گوتم بدھ نے مجھے سمجھا دیا تھا کہ ریڑھ کی ہڈی کے نچلے حصے میں حابیدہ اس پراسرار قوت کو بیدار کرنے کے لیے کس طرح ضربیں لگائی جا سکتی ہیں۔ 3-4 روز گزر گئے، میری ریاضت جاری رہی، اور اس دوران میں میری معمول کی سرگرمیوں میں کوئی فرق نہیں آیا۔ ٹھاکر کو فون کیے ہوئے 5 روز گزر چکے تھے اور وہ 6واں دن تھا۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے۔ ہم کاٹیج میں شوبھا والے کمرے میں بیٹھے چائے پیتے ہوئے باتیں کر رہے تھے کہ باہر سے بہت سارے قدموں اور باتوں کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ پھر ایک آواز سن کر
میری آنکھوں میں چمک سی ابھر آئی۔ وہ ٹھاکر کی آواز تھی۔ اسی لمحے دروازے پر دستک کی آواز ابھری اور میں اٹھ کر دروازے کی طرف لپکا۔ وہ ٹھاکر ہی تھا، اس کے ساتھ روپ متی اور بملا بھی تھی۔ وہ تینوں مجھ سے اس طرح ملے جیسے مدتوں سے بچھڑے ہوئے ہوں۔ بملا کی آنکھوں میں تو آنسو آ گئے تھے۔ سونیا اور شوبھا بھی روپ متی اور بملا سے اسی انداز میں ملی۔ شوبھا کی اگرچہ ان سے پہلے کبھی ملاقات نہیں ہوئی تھی، لیکن روپ متی جے پور کی ایک معروف ہستی تھی۔ اسے تو شہر کا ہر ایک شخص جانتا تھا۔ شوبھا نے ٹھاکر سے مل کر بھی بہت خوشی کا اظہار کیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔